السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب زبردست ہوں گے۔ میں ہوں شان اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا ایگریکلچر اینڈ انفارمیشن چینل۔ دوستو، محرم الحرام سے پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ چینی اور گندم جو ہے ہاتھ میں کر لیجئے، پھر نہ کہنا، کیونکہ بڑے بڑے نظارے دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ تو ویسے ہی حالات ہے دوستو، آج جیسے ہی غلہ منڈیاں اوپن ہو رہی ہیں تو گندم مارکیٹ جو ہے فل تیزی پکڑ رہی ہے۔ دوستو، گندم کے ساتھ ساتھ چینی کی مارکیٹس بھی جو دوستو وہ بھی تیزی پکڑ چکی ہے۔ لوکل مارکیٹس میں جو ہے کافی حد تک جو ہے قیمتیں بڑھ چکے ہیں، لگ بھگ 150 روپے کلو کے حساب سے چینی فروخت ہو رہی ہے بازاروں میں۔ تو باقی آپ سمجھدار ہیں، ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، تو ایکشن لیا بھی نہیں جائے گا۔ حالات بالکل شوگر سٹاکیوں اور گندم سٹاکیوں کے حق میں جا رہے ہیں، تو کون کون فائدہ اٹھائے گا، کیا کریں گے، تو یہ آپ سب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ہمارا کام اپڈیٹ دینا۔ اگر آپ مکمل اپڈیٹ چاہتے ہیں یا ہمارے ساتھ تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ جڑے رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ گروپ کو ضرور جوائن کریں۔ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، وہاں سے آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں اور ڈھیروں سارے اپڈیٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، غلہ منڈی لیا میں جو ہے آج گندم کی پوزیشن 7600 سے 7700 روپے تک دیکھنے کو ملی، جبکہ ہارون آباد میں جو ہے گندم کا ریٹ وہ 2875 سے 2900 روپے تک دیکھنے کو ملا۔ جھنا والا میں گندم کا ریٹ جو ہے 7600 روپے۔ فی الحال کچھ غلہ منڈیوں کی اپڈیٹ آئی تھی، سوچا سب سے پہلے آپ کو آگاہ کر دیا جائے کہ مزید جو ہے آج بہتری بنے گی اور اچھی خاصی بہتری بنے گی۔ تو میرا مقصد ہے آپ سب کے ساتھ تازہ ترین اپڈیٹ شیئر کرنا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔